السلام علیکم، یہ وارانا میرے سمحیل میں جی سفیر اللہ کرکٹ اکیڈمی ماشاءاللہ بچے آ کے پریکٹس کرتے ہیں ماشاءاللہ دانش جونیئر کی باری ختم ہوئی پریکٹس میں اب جناب یہ کون جا رہا ہے دانش حاشر یہ یوٹیوب پہ جائے گی یہ ویڈیو حاشر مرخور سے دا ویلاگ دا ویلاگ ہاں تو سکون مو فقط کویا سبسکرائب کویا مو چینل ہاں